اعوذ باللہ الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آج کی ویڈیو میں ہم حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ سے جڑی کوئی اسلامی تعلیمات کی کچھ ہم معلومات پیش کریں گے حضرت امام جعفر صادق اسلامی تعلیمات کی توریج اور ترمیم کے لیے انہوں نے بے شمار کوششیں سرانجام دیں اور مدینہ مرور میں مسجد نبوی اور کفہ شہر میں مسجد کوفہ کو جامعات میں تبدیل کر کے انہوں نے ہزاروں طالب علموں کی تربیت کی اور ایک عظیم علمی فکری تحریکی کی بنیاد ڈالی امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں ایک بہت بڑا واقعہ مشہور ہے ایک بار خلیفہ منصور جو کہ عباسی حکمران تھا ان کے دربار پہنچے تو وہاں ایک طبیب کتاب بندی منصور کو پڑھ کر سنا رہا تھا چنانچہ آپ بھی وہاں بیٹھ کر خاموشی سے سننے لگے جب وہ فارع ہوا اور آپ کی طرف متوجہ پائی تو منصور سے پوچھا کہ یہ صاحب کون ہیں تو آپ نے جواب دیا کہ میں علی محمد حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں طبیب نے آپ سے مخاطب کی ہوا اور بولا کہ آپ بھی اس کتاب سے کچھ فیض اٹھانا چاہتے ہیں تو اٹھائیے تو امام صاحب نے فرمایا کہ آپ اس میں جو کچھ بھی ہے مجھے اس سے کہیں زیادہ اور بہتر معلوم ہے طبیب نے کہا کہ تمہارے پاس ایسا کیا ہے <ملاً> امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ہم گرمی کا سردی سے اور سردی کا گرمی سے رتوبت کا خشکی سے اور خشکی کا رتوبت سے علاج کرتے ہیں اور جو کچھ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ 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 وسلم نے فرمایا اس پر عمل کرتے ہیں اور انجام خدا پر چھوڑتے ہیں طبیب نے کہا کہ وہ کیا چیز ہے حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ دیکھو شکم بیماری سے اس کا گہرا تعلق ہے ہر بیماری کا تعلق شکم سے ہی شروع ہوتا ہے اور اپرہیز بیماری کا بہترین علاج ہے جسم جس چیز کی عادی ہو جائے اس سے اس چیز کو محروم نہ کرو تبھی بولا مگر یہ چیز و طب کے خلاف ہے میں سمجھتا ہوں کہ شاید اس معاملے میں میں آپ سے کہیں زیادہ علم رکھتا ہوں امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ نے فرمایا اچھا میں تم سے کچھ سوال کرنا چاہتا ہوں جب آپ دو کہ طبیب نے کہا ضرور پوچھئے امام صاحب پوچھتے ہیں آدمی کی کھوپڑی میں کثیر جوڑ کیوں ہیں وہ سپاٹ کیوں نہیں ہے اور پیشانے پر سر کی طرف بال کیوں نہیں ہوتے طبیب کچھ غور و فکر کے بعد بولا میں نہیں جانتا امام صاحب نے پوچھا کہ اچھا یہ تو بتاؤ کہ پیشانے پر خطوط کیوں ہیں اور آنکھوں کے اوپر عبرو یعنی آئی بروز مقرر کیوں کیے گئے ہیں طبیب نے کہا مجھے نہیں معلوم امام صاحب پوچھتے ہیں کہ اچھا یہ بتاؤ کہ آنکھیں بادام کی شکل میں کیوں بنائی گئی ہیں اور ناک دونوں آنکھوں کے درمیان کیوں رکھی گئی ہے اور یہ بھی بتاؤ کہ ناک کے نیچے ناک کے سوراخ نیچے کی طرف کیوں ہیں اور ہونٹ منہ کے سامنے کیوں بنائے گئے ہیں تبھی مجھے معلوم ہوا کہ تمہاری معلومات کتنی ہیں اتنے میں طبیب کہتا ہے کہ نہیں مجھے ان چیزوں کے بارے میں بالکل نہیں معلوم پھر آپ پوچھتے ہیں کہ اچھا یہ تو بتاؤ کہ مرد کے چہرے پر داڑھی کیوں ہوتی ہے اور ہتیلی اور تلو پر بال کیوں موجود نہیں ہوتے تو طبیب نے کہا مجھے نہیں معلوم امام صاحب نے پوچھا کہ ناخن اور بال بے جان کیوں ہوتے ہیں اور دل کا کی جو شکل ہے وہ سنوبری شکل کیوں کی طرح کیوں ہوتی ہے طبیب نے کہا مجھے نہیں معلوم آپ بتائیے تو حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اللہ کے حکم سے ان تمام باتوں سے میں واقف ہوں طبیب نے کہا کہ آپ بھی ہمیں کچھ اپنے علم سے عنایت فرما دیجئے میں آپ کے سارے جوابات سننا چاہتا ہوں جو سوال آپ نے مجھ سے کیے تھے تو امام صاحب کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے غور سے سنو امی کی کھوپڑی میں مختلف جوڑ اس لیے بنائے گئے ہیں کہ اگر کسی ایک حصے میں درد ہو تو اس کی وجہ سے باقی جوڑوں کو کوئی اثر نہ ہو اور وہ اثر انداز نہ ہو سر پر بار اس لیے اگائے گئے ہیں تاکہ دماغ کے بخارات خارج ہوں اور نئے سردی اور گرمی کے لحاظ سے بال سر کا لباس بن جائیں پیشانی کو بالوں سے خالی اس لیے رکھا تاکہ آنکھوں تک نور یعنی روشنی بغیر کسی رکاوٹ کے پہنچ سکے اور پیشانی پر خطوط اس لیے بنائے تاکہ پسینہ وغیرہ آنکھوں میں نہ جا سکے آنکھوں کے اوپر ابرو یعنی آئی بروس یعنی بھویں اس لیے بنائیں تاکہ ضرورت کے مطابق نور آنکھوں تک پہنچ سکے دیکھو جب روشنی زیادہ ہوتی ہے تو تم اپنی آنکھیں ہاتھ آنکھوں کے اوپر رکھ کر چیزوں کو دیکھنا شروع کر دیتے ہو اور دونوں آنکھوں کے درمیان ناک اس لیے بنائی تاکہ روشنی کو برابر حصوں میں تقسیم کر سکے تاکہ برابر مقدار میں روشنی دو دونوں آنکھوں سے صاف دکھائی دے سکے ناک کے سوراخ نیچے کی طرف اس لیے بنائیں تاکہ مغز کا جو اس کا حصہ ہے اس وہاں سے ہوا خارج ہو اور خوشبو ہوا کے ذریعے دماغ تک پہنچ سکے تاڑی اس لیے بنائی تاکہ مرد اور عورت میں تمیز کی جا سکے آگے کے دانت باریک اور تیز اس لیے بنائیں تاکہ ازا کو کاٹ کر ٹکڑے کر کر کے چبا چبا کے کھایا جا سکے ہاتھوں کی ہتیلیاں بالوں سے اس لیے خالی رکھیں تاکہ سونے کی کام آئیں اور جو سونگھنے کی حص اور فیل کرنے کی حص تاکہ آحاتوں سے محسوس ہو سکے اور ناخن اور بالوں کو اس لیے جان نہیں دی تاکہ بار بار کاٹنے سے تکلیف کا سامنا نہ ہو اور دل کو صنعبری شکل میں اس لیے بنایا گیا تاکہ اس کے تاکہ اس کے باریک رگیں پھیپھڑوں میں داخل ہو کر ان کی ہوا سے ٹھنڈی رہیں اور پھیپھڑوں کو دو حصوں میں اس وجہ سے تقسیم کیا گیا کہ دل دونوں طرف سے ہوا حاصل کر سکے اس کے بعد اس طبیب نے بڑے احترام کے ساتھ امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ درخواست کی کہ انسانی جسم کی بناوٹ کے بارے میں کچھ عرض فرمائیں تاکہ میری معلومات میں اضافہ ہو اور یہ بھی بتائیں کہ اس میں کتنی ہڈیاں ہوتی ہیں امام صاحب فرماتے ہیں کہ خدا نے انسان کو دو سو ساٹھ حصوں میں ترتیب دیا ہے انسان کے جسم میں بارہ اعضا ہیں سر گردن دو بازو دو کلائیاں دو ران دو پلیاں دو پہلو اور تین سو ساٹھ رگیں اور ہاتھ میں اکتالیس ہڈیاں اور ہر پیر میں تیرالیس ہڈیاں ریڑھ کی ہڈی میں اٹھارہ ٹکڑے ہیں گردن میں سر سے چھتیس اور منہ میں اٹھائیس یا بتیس دانت ہے اس زمانے میں جو ترکیب انسان کی ہڈیوں کو شمار کرنے کے لیے استعمال کی گئی تھی وہ مجددی سائنس کی عداد و شمار کے ترتیب پر پورا اترتی ہے ذرا اللہ کی اس حکمت پر غور تو کریں کہ اس نے تمام اعضاء کو کس قدر صحیح مقام پر لا رکھا ہے کہ آج سائنس بھی اگر ایسا کرنا چاہے تو کہیں نہ کہیں اونچ نیچ ہو ہی جاتی ہے بے شک وہ بڑا حکمت والا ہے دانائی والا ہے مہربان ہے اس کے ساتھ ویڈیو کا اختتام کرتی ہوں التماس ہے کہ یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے لائک کیجیے سبسکرائب کیجیے حوصلہ افزائی کی بہت زیادہ ضرورت ہے